मोहरों की दर्द के बारे में, उसकी वजह से कमर में दर्द होना, इसका इलाज भी बताता हूँ और ये किस किस वजह से होती है, इसकी दवाई कौन सी इस्तेमाल की जा सकती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी सामीन कराम, आज आपको मोहरों की दर्द के बारे में आपके साथ मुखातब हूँ। ये मोहरों की दर्द का इलाज, उसकी दवाई, उसकी वजह से कमर में दर्द होना, इसका इलाज भी बताता हूँ और ये किस किस वजह से होती है और इसकी दवाई कौन सी इस्तेमाल की जा सकती है, आपके साथ आज मैं मुखातब हूँ। इसमें सबसे पहले तो ये बात है कि ज़्यादातर ये मोहरों का जो दर्द होता है ना, ये कमर का तकलीफ़ जो होती है, ये कब्ज़ की वजह से होती है। जिनको कब्ज़ हो जाए, कब्ज़ की वजह से बहुत ज़्यादा पेट भर जाता है, फारा हो जाता है, गैस हो जाती है, जिसकी वजह से ये दबाव पीछे की तरफ जाता है। जब पीछे की तरफ ये दबाव जाए, उस वक़्त मोहरों का अलहदा कहते हैं ना कि डिस्क हिल गई, वो सिर्फ इसी वजह से होती है। ज़्यादातर जब कब्ज़ हो जाए, कब्ज़ की वजह से डिस्क जो होती है वो उसमें थोड़ा थोड़ा खला आ जाता है। इसके अलावा जो मसल होते हैं, मसल भी अगर उसमें खला आ जाए, मसल हो सकता है कि उस मोहरे के अंदर आने की वजह से तकलीफ़ होना शुरू हो जाए। बाज़ दफ़ा आपने सुना होगा कि रिंगड़ का दर्द होता है, वो अगर जो साइड वाला मसल होता है वो मोहरों के दरमियान में आ जाए, फिर दाईं साइड के टांग के जो दर्द होता है वो वहाँ से शुरू हो जाता है, वो दर्द शुरू हो जाता है। फिर कहते हैं ये पट्ठों का दर्द शुरू हो गया, ये इस वजह से भी होना शुरू हो जाता है, ये मोहरों की वजह से होता है। इसके अलावा बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि गुर्दों की दर्द होती है, गुर्दों की दर्द की वजह से भी कमर में पेन होना शुरू हो जाता है। आप इस चीज़ का ख्याल कर लें कि गुर्दों में दर्द तो नहीं हो रहा, गुर्दों में गैस तो नहीं बढ़ रहा, री तो नहीं हो रही, हवा तो नहीं बढ़ रही, उस वजह से भी ये दर्द हो सकता है। अगर उस वजह से हो रहा है तो फिर गुर्दों का इलाज करना चाहिए, गुर्दों के दर्द का इलाज करना चाहिए। गुर्दों का इलाज हो जाएगा, फिर ऑटोमेटिकली कमर का इलाज भी हो जाएगा, कमर की दर्द भी ठीक हो जाएगी। फिर इसके अलावा एक और है मोटापे की वजह से। बाद हज़रात ऐसे हैं जो ऑफिस वगैरह में काम करते हैं, यहाँ से गाड़ी के ऊपर बैठ के चले जाएं, वहाँ पे गाड़ी से उतरें और फिर ऑफिस में बैठ जाएं, यानी चहलकदमी ना करने की वजह से फिर जिस्म जो होता है वो बढ़ना शुरू हो जाता है, मोटापा हो जाता है। मोटापे की वजह से भी ये दर्द शुरू हो जाता है, क्योंकि जो मसल होते हैं वो कमज़ोर पड़ने शुरू हो जाते हैं। जो उसके अंदर जो खून की गर्दिश होती है वो बहुत कम मकदार में चलता है, यानी कि कम मकदार में प्रेशर डालती है, इस वजह से भी दर्द होना शुरू हो जाता है। और इसकी वजह से कोई वज़न वगैरह उठा रहे होते हैं, यकदम कोई देखा है कि मंडियों में जो वज़न उठाने वाले होते हैं, ऐसे करके वज़न उठाते हैं, वो बोरी तकरीबन 50 किलो की हो और इसके अलावा 40 किलो के ऐसे उठाते हैं, जब कंधे के ऊपर ऐसे झटका लगता है, उस वजह से भी ये मोहरों का दर्द होना शुरू हो जाता है। ये उसमें खला आ जाता है, ये कमज़ोरी भी हो जाती है, इस वजह से यहाँ पे कमज़ोरी भी हो जाती है। इसके अलावा जब मोहरों का दर्द होता है, चलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, नहायत ही मुश्किल हो जाता है, झुक कर आदमी चलता है, दिल नहीं करता चलने को, दिल करता है भी मैं बैठा रहूं। जब उठता है तो बहुत मुश्किल से उठता है। फिर ये जब दर्द होना शुरू हो जाता है, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकता, सीढ़ियाँ ना चढ़ने की वजह से, ये दर्द की वजह से सीढ़ियाँ भी नहीं चढ़ सकता। और इसके अलावा एक और भी इसके अंदर इसका तजर्बा किया जा सकता है कि ये कमर की दर्द है या मोहरों की दर्द है या पट्ठों की दर्द है। आपने क्या करना है, ये अंगूठे जो होते हैं, अंगूठे सीधे खड़े होके नीचे को झुकना है, नीचे को झुक के जो पाँव के अंगूठे हैं उन अंगूठों के साथ ये आपने लगाने हैं। आपने देखना है कि ये अंगूठे वहाँ तक आसानी के साथ लग जाते हैं, अगर तो लग गए फिर कह लो कि ये मसल का दर्द है, ये मोहरों का दर्द नहीं है। मोहरों के दर्द यहाँ से झुकना बहुत मुश्किल हो जाता है, झुका नहीं जाता। और इसके अलावा और भी कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन इन सब का ये ख्याल रखें। ये इसके अलावा आपने ये क्या करना है, जो शादीशुदा आदमी है, जो शादीशुदा औरत हो या और ये आपस में हम बिस्तरी ना करें।
اب ہم نسخے کی طرف آتے ہیں، آپ کو نسخہ بتاتے ہیں، شناخت کراتے ہیں۔ یہ چیزیں آپ بازار سے لیں اور اس کو گرائنڈ کریں، گرائنڈ کرنے کے بعد آپ نا اس کا استعمال کریں، اس کو اچھے طریقے کے ساتھ رگڑ لیں۔ رگڑنے کے بعد پھر آپ اس کی گولیاں بنا لیں۔ میں آپ کو اس کے طریقہ بتاتا ہوں، جو چیزوں کی شناخت کراتا ہوں۔ آپ یہ نوٹ کریں، یہ دیکھیں، یہ ہے سرنجا تلخ، یہ سرنجا تلخ ہے۔ یہ آپ لے لیں تقریباً 1 تولہ، یہ لے لیں 1 تولہ سرنجا تلخ۔ اس کے بعد آ جائیں، یہ ہے سرنجا شیری، سرنجا شیری، یہ بھی آپ 1 تولہ لے لیں۔ اس کے بعد آ جائیں آپ لاکھ پیپل بھی اس کو کہتے ہیں، لاکھ دانہ بھی اس کو کہتے ہیں۔ یہ لاکھ دانہ بھی ہے، لاکھ پیپل بھی ہے، یہ بھی آپ نے 1 تولہ لے لیں، 1 تولہ یہ لے لیں۔ اس کے بعد آ جائیں، یہ ہے زعفران، یہ زعفران ہے، یہ میں دکھا دوں آپ کو، یہ دیکھیں، یہ زعفران ہے، ایرانی ہو، اسپین کا ہو، کشمیری ہو، لیکن ہو زعفران۔ یہ ذرا غور سے دیکھ لیں، یہ زعفران، یہ آپ نے لینا ہے۔ یہ اگر 1 تولہ دوسری چیزیں نہیں، یہ آپ نے 3 ماشے لے لیں، 3 ماشے یہ زعفران لے لیں۔ اس کے بعد آ جائے، یہ ہے دیسی موم، یہ میں نے نا بالکل صاف کر کے رکھی ہوئی ہے، یہ صاف کر کے رکھی ہوئی ہے۔ اس کا طریقہ بھی یہ ہے کہ اس کو جو موم ہوتا ہے، جو چھتا ہوتا ہے، جو شہد کی مکھیوں کا چھتا ہوتا ہے، شہد کی مکھیوں کا جو چھتا ہوتا ہے، اس کو ایسے کرنا ہے، آپ نے پانی کے اندر ڈال لینا، اس کو گرم کر لیں۔ گرم کرنے کے بعد یعنی کہ ابالا دے دیں، ابالا دے کے اس کو رکھ دیں، ٹھنڈا ہونے پر نا ایسے اس کے اوپر نا تہ جم جائے گی۔ اس کو صاف کر لیں، صاف کرنے کے بعد ایک دفعہ پھر اس کو نا پانی کے اندر ایک ابالا دے دیں۔ ابالا دینے کے بعد پھر آپ نے اس کو بالکل صاف ہو جائے گی، یہ والی ایسے کی موم تیار ہو جائے گی۔ ادھر دکھانا ذرا کو، یہ دیکھیں، یہ بالکل صاف ہو جائے گی۔ اب آپ نے کیا کرنا، یہ 4 چیزیں جو ہے نا، 4 چیزیں، زعفران، سرنجا شیری، تلخ اور لاکھ دانہ، ان 4 چیزوں کو آپس میں گرائنڈ کر لیں، مکس کر لیں، اچھے طریقے کے ساتھ ان کو پیس لیں، بالکل پاؤڈر نما ہو جائے، یہ بالکل یا پاؤڈر ہو جائے گی۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، یہ دیسی موم کو آپ نے گرم کرنا ہے، گرم۔ اگر اوون میں یہ گرم کریں تو زیادہ بیسٹ ہے، اوون میں اگر گرم ہوگی تو گولی بہت آسانی کے ساتھ بن جائے گی، ورنہ جب آپ اس کو چولہے کے اوپر آگ کے اوپر رکھ کے گرم کرو گے، وہ صحیح طریقے کے ساتھ گرم نہیں ہوگی، وہ پگھل جائے گی، وہ ٹھیک نہیں، صحیح طریقے کے ساتھ نہیں ہوتے۔ اس کو نرم تقریباً آپ اس کو گرم کریں گے تو یہ آسانی کے ساتھ اس کے اندر مکس ہو جائے گی۔ پھر آپ نے اس کی گولی تیار کرنی ہے۔ آپ کو گولی بتا دوں، آپ نے دیکھا ہوگا چنے کے برابر جو ہوتا ہے نا چنا، اس سے ڈبل آپ نے گولی بنانی ہے، چنے کے برابر نہیں، چنے سے ڈبل آپ نے گولی بنانی ہے، یعنی 2 چنے کے برابر۔ جب آپ نے وہ گولی کھانی ہے، آپ نے چبا کے کھانی ہے۔ کھانی کس طرح ہے، آپ نے تقریباً 1 پاؤ دودھ لینا ہے، 1 پاؤ دودھ، اس کے اندر آپ نے 1 چمچ دیسی گھی کا ڈالنا ہے، اس دودھ کے اندر دیسی گھی کا 1 چمچ ڈال لیں۔ اس کے ساتھ آپ نے 1 گولی چبا کے کھانی ہے، یہ ضرور یاد خیال رکھیں۔ یہ دیکھیں، یہ گولی میں آپ کو گولیاں دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ گولی ہے، یہ 2 چنے کے برابر گولی ہے، تقریباً 2 چنے کے برابر گولی ہے۔ آپ نے 1 گولی کھانی ہے، اور کرنا یہ کتنے دن عمل ہے، تقریباً 10 سے 20 دن تک لگاتار آپ یہ گولی کھائیں، لگاتار وقفہ نہ اس کے اندر آنے دیں۔ انشاءاللہ موروں کا جو درد ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، بالکل انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، آپ بھی استعمال کریں اور اپنے دوست احباب کو بھی بتائیں، دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں، شیئر بھی کریں۔ انشاءاللہ یہ نسخہ بہت ہی کامیاب ہے۔ اس کے علاوہ میں تو ایسے کرتا ہوں، یہ نسخہ میں ایسے یہ گولیاں بنا لیتا ہوں، یہ جو گولی ہے نا، جب میں گولی تیار جب کر لیتا ہوں، پھر میں اس کے اوپر نا 3 دفعہ درود شریف پڑھتا ہوں، جو درود ابراہیمی ہوتا ہے، نماز والا جو درود ابراہیمی ہے، وہ میں 3 دفعہ پڑھتا ہوں۔ 41 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھتا ہوں۔ آپ کو پتا ہوگا کہ سورہ فاتحہ تقریباً ہر بیماری کی شفا ہے اس کے اندر، وہ 41 دفعہ میں پڑھتا ہوں۔ پھر میں نے 3 دفعہ دوسرا درود شریف پڑھنا ہے، یہ میں دم کرتا ہوں ان گولیوں کے اوپر۔ ویسے بہت ہی اہم طریقہ ہے یہ، بہت ہی آسان بھی ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، آپ بھی یہ کریں، انشاءاللہ اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ بھی فائدہ لیں اور دوسروں کو بھی اس کا فائدہ پہنچائیں۔ اگر آپ کوئی الحافظ دوا خانہ کہ کوئی بھی میڈیسن بنی بنائی آپ منگوانا چاہتے ہوں، اگر کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہوں، کسی قسم کا کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہوں کسی بیماری کے لیے، اگر کوئی میڈیسن آپ منگوانا چاہتے ہوں، تو آپ کی اسکرین پر میرا واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔
انشاءاللہ آپ کو بدریہ ڈاک وہ دوائی بھی پہنچ جائے گی. اور اگلی ویڈیو کے ساتھ ہم بہت جلد حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.